ईमान जिसकी ज़िंदगी उजड़ गई वो तो कराची की सड़कों पर तो मुसाफिर ही बन जाएगी। ईमान की बेवफाई पर अहद सब कुछ अपनी माँ पर छोड़ देता है। पढ़ाई और जॉब करने के बाद तुम इतने पैसे नहीं कमाओगी जितना मैं तुम्हारी एक मुस्कुराहट पर लुटा सकता हूँ। तो नाजरीन, इस कहानी में एक ट्विस्ट तो उस वक्त आएगा जब बिलाल एक ऑफिसर बनकर सबके सामने आएगा। तो नाजरीन, बात करते हैं ड्रामा सीरियल नकाब की आने वाली एपिसोड के बारे में। ड्रामा सीरियल नकाब में ईमान को बिल आखिर शर्मिंदगी उठाना पड़ जाती है। बिलाल ने बहुत समझाया था और रोका था कि इन फजूल कामों में ना पड़ो और वो अपनी पढ़ाई पर फोकस करो, मगर ईमान को इसकी बातें फजूल लगती थी। आज जब तैमूर रंगे हाथों पकड़ा गया तो उसने सारा इल्ज़ाम ईमान पर लगा दिया और इसके साथ साथ इसने ईमान के किरदार पर कीचड़ उछालने के लिए झूठे सबूत पहले से इकट्ठे कर लिए थे। और इस तरह अहद जो पहले इसका पूरा साथ दे रहा था वो भी अब इसको अकेला छोड़ देता है। अहद को भी यही लगता है कि ईमान तो फ्रॉड ही थी और ऊपर से लैला इसे बातें सुनाती है और कहती है अगर तुम दुनिया के किसी भी शख्स पर इल्ज़ाम लगाती तो हम यकीन कर लेते, लेकिन तैमूर वो है जिसको हर लड़की हासिल करने की कोशिश करती है। कुछ देर गुजरने के बाद जब ईमान कमरे में अकेली होती है तो वो ईमान के पास अपनी ऑफ़र लेकर आता है और वह ईमान को कहता है कि तुम्हें बहुत जल्दी है जाने की। ईमान, थोड़ा चुप रहती तो मैं संभाल लेता ताकि सब मुझे झूठा समझें। इन दोनों की बातें तैमूर की बीवी भी सुन रही होती है। शक तो इसको भी था तैमूर पर, वो भी इसके साथ खेल रही थी। इसे क्या मालूम था कि वो अपना ही शोहर फंसा बैठेगी। तो ईमान तैमूर की बातें सुनकर ईमान चलाना शुरू कर देती है कि इसके झूठ की वजह से सब कुछ हुआ, मगर तैमूर फिर भी नहीं रुकता। वो ईमान को कहता है कि यह अहद तुम्हारे लिए कुछ भी नहीं कर सकता जितना मैं तुम्हारे लिए कर सकता हूँ। तुम उसके लिए सिर्फ एक ऑप्शन हो और वो तुमसे मोहब्बत नहीं करता। लेकिन एक बात मैं तुमको बताना चाहता हूँ कि मैं तुमसे मोहब्बत करता हूँ। ये सारी बातें ईमान तो सुन ही रही होती है, लेकिन बाहर खड़ी तैमूर की बीवी भी ये सब बातें सुन लेती है और वो हक्की बक्की रह जाती है कि तैमूर ऐमन से मोहब्बत करता है। इधर तैमूर जो ईमान के करीब आने की कोशिश करता है तो ईमान इसको रोक देती है। इस दौरान ईमान के वालिदैन भी यहाँ आ जाते हैं तो ईमान फ़ौरन अपनी माँ के गले लग जाती है और ईमान की वालदा तैमूर को बुरा भला कहती है, इसे बहुत बेइज्जत करती है। ईमान के वालिदैन बहुत परेशान हो जाते हैं। अब वो अपनी बेटी को लेकर जा ही रहे होते हैं। इसी वक्त अहद की वालदा मिठाई लेकर आ जाती है और कहती है कि अब आप कहाँ जा रहे हैं, मिठाई तो खाते जाएं। तो तैमूर की वालदा वजह पूछती है तो वो बता देती है कि अहद की शादी तय कर दी है। ईमान की बेवफाई पर अहद सब कुछ अपनी माँ पर छोड़ देता है और नाराज़ होकर यहाँ से चला गया और ईमान भी अपने वालिदैन के साथ वापस आ जाती है, मगर अपनी तालीम वो फिर भी नहीं छोड़ेगी और ना ही इस शहर को छोड़ेगी। ईमान के चले जाने के बाद तैमूर इसे बात करने की कोशिश करता है और वो इससे वॉइस मैसेज करता है कि पढ़ाई और जॉब करने के बाद तुम इतने पैसे नहीं कमाओगी जितना मैं तुम्हारी एक मुस्कुराहट पर लुटा सकता हूँ। अब ईमान किसको अपना दिल का हाल सुनाए, किसी ने इसकी बात का यकीन नहीं करना। दूसरी तरफ ज़ारा का सब सुख चैन चला गया ईमान के जाने के बाद, क्योंकि ज़ारा तैमूर और ईमान के दरमियान सब बातें सुन चुकी है और अपने ही शोहर को कसूरवार समझती है। मगर तैमूर की वालदा ये बातें हरगिज़ नहीं मानती और वो अपने बेटे पर फ़ख्र करती है कि मेरा बेटा ऐसा नहीं कर सकता, और ज़ारा को कहती है कि तैमूर तो खूनी रिश्ते की भी हैसियत देखकर निभाता है। और इधर तैमूर जो ईमान का पीछा नहीं छोड़ता, इसकी यादों में गुम रहता है, और दूसरी तरफ अहद परेशान होते हैं और उदास होता है। मगर ये सारी गेम तो खुश वक्त की होती है। असल में इसको जिसकी परवाह थी वो तो बिलाल ही होता है, जो इस ईमान को अपना मोहसिन मानता है, अपना हमदर्द समझता है। ईमान से राब्ता नहीं हो रहा जिसकी वजह से वो मजबूर होता है। तो नाजरीन, इस कहानी में एक ट्विस्ट तो उस वक्त आएगा जब बिलाल एक ऑफिसर बनकर सबके सामने आएगा, मगर इधर ईमान जिसकी ज़िंदगी उजड़ गई वो तो कराची की सड़कों पर तो मुसाफिर ही बन जाएगी। यूं ही जब वो एक रात कराची की एक सड़क पर अकेली बैठी होती है तो वहाँ पर अहद कुछ बांट रहा होता है। तो ईमान इसे देखकर फ़ौरन अपने चेहरे पर नकाब ओढ़ लेती है। तो अहद इसे भी वो खाना खाने के लिए कहता है, जिसके बाद ईमान की आंखें नम हो जाती हैं और उसके सामने रोना शुरू हो जाती है। इस तरह ईमान को वक्त गुजरने के साथ साथ ये एहसास हो जाएगा कि इसका कोई खैर खात और कौन दुश्मन था। और बिलाल को भी मालूम है कि ईमान एक अच्छी लड़की है, वरना सब की तरह मेरी घर में हैसियत देखकर वो भी मेरा बचाव न करती।
تو ناظرین، آپ کو کیا لگتا ہے ایمان اور بلال پھر سے ایک ہو جائیں گے؟ اور جب بلال ایک بڑا افسر بن کر ان لوگوں کے سامنے آئے گا تو سب بلال کے آگے پیچھے پھریں گے؟ ایمان جس کی زندگی اجڑ گئی وہ تو کراچی کی سڑکوں پر تو مسافر ہی بن جائے گی۔ ایمان کی بے وفائی پر احد سب کچھ اپنی ماں پر چھوڑ دیتا ہے۔ پڑھائی اور جاب کرنے کے بعد تم اتنے پیسے نہیں کماؤ گی جتنا میں تمہاری ایک مسکراہٹ پر لٹا سکتا ہوں۔ تو ناظرین، اس کہانی میں ایک ٹویسٹ تو اس وقت آئے گا جب بلال ایک آفیسر بن کر سب کے سامنے آئے گا۔ تو ناظرین، بات کرتے ہیں ڈرامہ سیریل نقاب کی آنے والی ایپیسوڈ کے بارے میں۔ ڈرامہ سیریل نقاب میں ایمان کو بالآخر شرمندگی اٹھانا پڑ جاتی ہے۔ بلال نے بہت سمجھایا تھا اور روکا تھا کہ ان فضول کاموں میں نہ پڑو اور وہ اپنی پڑھائی پر فوکس کرو، مگر ایمان کو اس کی باتیں فضول لگتی تھی۔ آج جب تیمور رنگے ہاتھوں پکڑا گیا تو اس نے سارا الزام ایمان پر لگا دیا اور اس کے ساتھ ساتھ اس نے ایمان کے کردار پر کیچڑ اچھالنے کے لیے جھوٹے ثبوت پہلے سے اکٹھے کر لیے تھے، اور اس طرح احد جو پہلے اس کا پورا ساتھ دے رہا تھا وہ بھی اب اس کو اکیلا چھوڑ دیتا ہے۔ احد کو بھی یہی لگتا ہے کہ ایمان تو فراڈ ہی تھی، اور اوپر سے لیلا اسے باتیں سناتی ہے اور کہتی ہے اگر تم دنیا کے کسی بھی شخص پر الزام لگاتی تو ہم یقین کر لیتے، لیکن تیمور وہ ہے جس کو ہر لڑکی حاصل کرنے کی کوشش کرتی ہے۔ کچھ دیر گزرنے کے بعد جب ایمان کمرے میں اکیلی ہوتی ہے تو وہ ایمان کے پاس اپنی آفر لے کر آتا ہے اور وہ ایمان کو کہتا ہے کہ تمہیں بہت جلدی ہے جانے کی۔ ایمان تھوڑا چپ رہتی تو میں سنبھال لیتا تاکہ سب مجھے جھوٹا سمجھیں۔ ان دونوں کی باتیں تیمور کی بیوی بھی سن رہی ہوتی ہے۔ شک تو اس کو بھی تھا تیمور پر، وہ بھی اس کے ساتھ کھیل رہی تھی۔ اسے کیا معلوم تھا کہ وہ اپنا ہی شوہر پھنسا بیٹھے گی۔ تو ایمان تیمور کی باتیں سن کر ایمان چلانا شروع کر دیتی ہے کہ اس کے جھوٹ کی وجہ سے سب کچھ ہوا، مگر تیمور پھر بھی نہیں رکتا۔ وہ ایمان کو کہتا ہے کہ یہ احد تمہارے لیے کچھ بھی نہیں کر سکتا جتنا میں تمہارے لیے کر سکتا ہوں۔ تم اس کے لیے صرف ایک آپشن ہو اور وہ تم سے محبت نہیں کرتا، لیکن ایک بات میں تم کو بتانا چاہتا ہوں کہ میں تم سے محبت کرتا ہوں۔ یہ ساری باتیں ایمان تو سن ہی رہی ہوتی ہے، لیکن باہر کھڑی تیمور کی بیوی بھی یہ سب باتیں سن لیتی ہے اور وہ ہکی بکی رہ جاتی ہے کہ تیمور ایمن سے محبت کرتا ہے۔ ادھر تیمور جو ایمن کے قریب آنے کی کوشش کرتا ہے تو ایمان اس کو روک دیتی ہے۔ اس دوران ایمان کے والدین بھی یہاں آ جاتے ہیں تو ایمان فوراً اپنی ماں کے گلے لگ جاتی ہے اور ایمان کی والدہ تیمور کو برا بھلا کہتی ہے، اسے بہت بے عزت کرتی ہے۔ ایمان کے والدین بہت پریشان ہو جاتے ہیں۔ اب وہ اپنی بیٹی کو لے کر جا ہی رہے ہوتے ہیں، اسی وقت احد کی والدہ مٹھائی لے کر آ جاتی ہے اور کہتی ہے کہ اب آپ کہاں جا رہے ہیں، مٹھائی تو کھاتے جائیں۔ تو تیمور کی والدہ وجہ پوچھتی ہے تو وہ بتا دیتی ہے کہ احد کی شادی طے کر دی ہے۔ ایمان کی بے وفائی پر احد سب کچھ اپنی ماں پر چھوڑ دیتا ہے اور ناراض ہو کر یہاں سے چلا گیا، اور ایمان بھی اپنے والدین کے ساتھ واپس آ جاتی ہے، مگر اپنی تعلیم وہ پھر بھی نہیں چھوڑے گی اور نہ ہی اس شہر کو چھوڑے گی۔ ایمان کے چلے جانے کے بعد تیمور اسے بات کرنے کی کوشش کرتا ہے اور وہ اس سے وائس میسیج کرتا ہے کہ پڑھائی اور جاب کرنے کے بعد تم اتنے پیسے نہیں کماؤ گی جتنا میں تمہاری ایک مسکراہٹ پر لٹا سکتا ہوں۔ اب ایمان کس کو اپنا دل کا حال سنائے؟ کسی نے اس کی بات کا یقین نہیں کرنا۔ دوسری طرف زارا کا سب سکھ چین چلا گیا ایمان کے جانے کے بعد، کیونکہ زارا تیمور اور ایمان کے درمیان سب باتیں سن چکی ہے اور اپنے ہی شوہر کو قصوروار سمجھتی ہے، مگر تیمور کی والدہ یہ باتیں ہرگز نہیں مانتی اور وہ اپنے بیٹے پر فخر کرتی ہے کہ میرا بیٹا ایسا نہیں کر سکتا، اور زارا کو کہتی ہے کہ تیمور تو خونی رشتے کی بھی حیثیت دیکھ کر نبھاتا ہے۔ اور ادھر تیمور جو ایمان کا پیچھا نہیں چھوڑتا، اس کی یادوں میں گم رہتا ہے، اور دوسری طرف احد پریشان ہوتے ہیں اور اداس ہوتا ہے، مگر یہ ساری گیم تو خوش بخت کی ہوتی ہے۔ اصل میں اس کو جس کی پرواہ تھی وہ تو بلال ہی ہوتا ہے، جو اس ایمان کو اپنا محسن مانتا ہے، اپنا ہمدرد سمجھتا ہے۔ ایمان سے رابطہ نہیں ہو رہا جس کی وجہ سے وہ مجبور ہوتا ہے۔ تو ناظرین، اس کہانی میں ایک ٹویسٹ تو اس وقت آئے گا جب بلال ایک آفیسر بن کر سب کے سامنے آئے گا، مگر ادھر ایمان جس کی زندگی اجڑ گئی وہ تو کراچی کی سڑکوں پر تو مسافر ہی بن جائے گی۔ یوں ہی جب وہ ایک رات کراچی کی ایک سڑک پر اکیلی بیٹھی ہوتی ہے تو وہاں پر احد کچھ بانٹ رہا ہوتا ہے، تو ایمان اسے دیکھ کر فوراً اپنے چہرے پر نقاب اوڑھ لیتی ہے، تو احد اسے بھی وہ کھانا کھانے کے لیے کہتا ہے، جس کے بعد ایمان کی آنکھیں نم ہو جاتی ہیں اور اس کے سامنے رونا شروع ہو جاتی ہے۔ اس طرح ایمان کو وقت گزرنے کے ساتھ ساتھ یہ احساس ہو جائے گا کہ اس کا کوئی خیر خواہ اور کون دشمن تھا، اور بلال کو بھی معلوم ہے کہ ایمان ایک اچھی لڑکی ہے، ورنہ سب کی طرح میری گھر میں حیثیت دے کر وہ بھی میرا بچاؤ نہ کرتی۔
تو ناظرین آپ کو کیا لگتا ہے ایمان اور بلال پھر سے ایک ہو جائیں گے؟ اور جب بلال ایک بڑا افسر بن کر ان لوگوں کے سامنے آئے گا تو سب بلال کے آگے پیچھے پھریں گے؟ ناظرین یہ تھی آج کی ویڈیو۔ امید ہے آج کی ویڈیو آپ کو اچھی لگی ہوگی۔ اگر ویڈیو اچھی لگی ہے تو اس ویڈیو کو لائک، سبسکرائب اور شیئر کریں۔